अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अक्सर हम समझते हैं कि थकन सिर्फ ज़्यादा काम की वजह से होती है, लेकिन दर हकीकत थकन की बहुत सी वजूहात हो सकती हैं। अक्सर हमें ऐसा होता है कि जैसे हम सुबह उठते हैं तो भी थके थके रहते हैं, हर वक्त थकावट महसूस होती है, सुबह उठते ही जिस्म भारी भारी महसूस होता है, या बाज़ औक़ात अभी दिन आधा ही गुज़रता है तो हमारी तवानाई ख़त्म हो जाती है, जैसे एक किस्म की बैटरी डाउन हो जाती है, वही सूरत हाल हमारी हो जाती है। तो इसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं। जो मेन रीज़न्स है 7 बड़ी वजूहात, वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगी। अच्छा, आज के दौर में जो सबसे बड़ा रीज़न मुझे थकावट का नज़र आता है वो है नींद की कमी। अगर आपकी नींद मुकम्मल और गहरी नहीं होती तो थकावट और सुस्ती एक कुदरती बात है। एक तहकीक के मुताबिक एक नॉर्मल जो इंसान है, बालिग इंसान, उसको कम से कम 7 से 8 घंटे की नींद की ज़रूरत होती है। अगर आप कहती हैं कि नींद तो पूरी हो रही है, तो फिर गौर करें कि नींद बार बार डिस्टर्ब तो नहीं होती, कोई शोर, कोई रोशनी या बच्चों की कोई देखभाल करते हुए कोई डिस्टर्बेंस तो नहीं है। अक्सर ख़वातीन रात को मोबाइल इस्तेमाल करती हैं, जिससे हमारी जो नींद है वो डिस्टर्ब होती है। सुबह जल्दी उठना होता है, बच्चों को स्कूल भेजना होता है, शोहर के काम काज की तैयारी करनी होती है, तो इन सब चीज़ों की वजह से नींद हमारी मुकम्मल नहीं होती है। अच्छा, जब नींद पूरी नहीं होती है तो बंदा वैसे ही सारा दिन चिड़चिड़ा रहता है। ये मैंने अपनी बेटी से तजर्बा किया था। उसके पिछले 2-3 महीने बहुत टफ़ गुजरे। उसकी नींद पूरी नहीं होती थी, वो 2 से 3 घंटे सोती थी, क्योंकि उसके मुख्तलिफ टेस्ट की तैयारी करनी थी उसने यूनिवर्सिटी जाने के लिए। तो जब उसकी नींद नहीं पूरी होती थी, वो सारी अपनी फ्रस्ट्रेशन अपने छोटे बहन भाइयों पे निकालती थी। तो उसी से मैंने फिर उसको ऑब्ज़र्व किया कि अब इसकी नींद पूरी नहीं होती है तो ये कितनी चिड़चिड़ी हो गई है। तो आप इसी से खुद अंदाज़ा कर लें। जब आपकी नींद पूरी नहीं होगी, रात देर तक आप मोबाइल इस्तेमाल करेंगे, सुबह जल्दी क्योंकि हर औरत ने सुबह जल्दी उठना होता है, बच्चों के काम करने होते हैं, हस्बैंड को भेजना होता है, तो फिर जब नींद ही पूरी नहीं होगी तो सारा दिन बंदा सुस्त रहता है। अक्सर औरतें क्या करती हैं, सोने से पहले मोबाइल इस्तेमाल करती हैं, उससे 1 से 2 घंटे तो वैसे ही निकल जाते हैं, तो फिर ज़ाहिर है नींद पूरी नहीं होती है। तो इसी वजह से जो है वो फिर एक्टिव भी नहीं रहती हैं। तो मेरी, क्योंकि मैं जल्दी सोती हूँ, तो मेरी फिर सुबह ऑटोमेटिकली जल्दी आँख खुल जाती है और मैं अर्ली मॉर्निंग उठने वालों में से हूँ। और मैं ज़्यादातर 90% मेरा जो काम है वो मैं फजर के बाद कर लेती हूँ, जो पूरे दिन की रूटीन का काम होता है। तो सबसे पहला रीज़न जो मुझे नज़र आता है, जो मैंने अपने घर में अपने बेटी को ऑब्ज़र्व किया है, वो है जी नींद की कमी। दूसरी बात, अच्छा, हम ख़वातीन ना अक्सर दूसरों की फ़िक्र में ख़ुद को भूल ही जाती हैं, अपनी खुराक में एहतियात नहीं करती हैं, वक्त पर खाना नहीं खाती हैं, आयरन और विटामिन्स की कमी हो जाती है। ये सब हमारी थकावट की बड़ी वजूहात हैं। अगर जिस्म में खून की कमी हो जाती है, अक्सर आपने देखा होगा लेडीज़ का जो फेस है वो ये येलो सा हो जाता है ना, और जिस्म कमज़ोर और जहन सुस्त हो जाता है, क्योंकि ज़ाहिर आपके अंदर विटामिन्स की कमी होना शुरू हो गई है, तो फिर ज़ाहिर आपका जिस्म भी कमज़ोर होगा और मेंटली आप एक्टिव भी नहीं रह सकेंगे। अगर आपकी उम्र 30 साल से ज़्यादा है तो लाज़मन डॉक्टर के मशवरे से कोई ना कोई सप्लीमेंट इस्तेमाल करें। ये ना समझे कि आप मुकम्मल खुराक खा रही हैं तो कोई भी कमी नहीं होगी। अच्छा, हकीकतन यही है कि हम छोटी छोटी अपनी बीमारियों को, छोटी छोटी गलतियों को वो बड़ी बीमारी की शक्ल इख्तियार कर लेती है। ज़रूरी नहीं है कि आपने कोई मल्टीनेशनल ही वो कोई ब्रांड की मल्टी विटामिन्स लेने हैं। पाकिस्तान के भी कुछ ब्रांड्स ऐसे हैं जिनकी मल्टी विटामिन्स बहुत अच्छी हैं, और ख़ास तौर पे जो दूध के डब्बे आते हैं वो भी कम से कम साल में 1-2 दफ़ा ज़रूर 2 या 3 डब्बे लाजमी पिया करें। अच्छा, तीसरे नंबर पे जो मुझे नज़र आती है थकावट की वजह, वो है ज़हनी दबाव और परेशानियाँ। हमारा क्योंकि जो माहौल है जॉइंट फैमिली सिस्टम का, तो उसमें जो है औरतें बहुत ज़्यादा ज़हनी दबाव का शिकार रहती हैं। इसके अलावा भी हमारे जॉइंट फैमिली सिस्टम हो गया, रिश्तों के मसाइल हो गए, माली परेशानियाँ हो गई, या मुसलसल ऐसी उलझनें कोई ना कोई चलती रहती है फैमिलीज़ में, तो उसका असर आपके जिस्म पर भी पड़ता है। जब आप ज़हनी तौर पर थकी हुई होंगी तो ज़ाहिर है आपकी वो जो ज़हनी परेशानी है वो आपके जिस्मानी थकावट में
تبدیل ہو جائے گی، کیونکہ وہ کوئی بھی پریشانی ہو جب بھی ہوتی ہے آپ کے مائنڈ میں چل رہی ہوتی ہے تو وہ آپ کی انرجی کو کھا جاتی ہے، تو آپ اس طریقے سے ایکٹیو نہیں رہتے ہیں۔ یہاں پر صرف ایک پوائنٹ یاد رکھنا چاہیے کہ جو چیز آپ کے بس میں نہیں ہے اسے اللہ پر چھوڑ دیں، اور جو چیز آپ بہتر کر سکتی ہیں اس کے لیے آپ پوزیٹیو کوئی ایفرٹ کر سکتی ہیں۔ ضرورت سے زیادہ بوجھ خود پہ کبھی بھی نہ ڈالیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ بھی آزمائش اس بندے پر اتنی ہی ڈالتا ہے جتنا وہ برداشت کر سکے۔ اپنے اوپر اتنا زیادہ بوجھ بھی نہ ڈالیں کہ جب آپ کو دوسروں کی مدد کی ضرورت ہو تو کوئی بھی آپ کے پاس نہ کھڑا ہو، تو اپنے آپ کو فرسٹ پرائرٹی دیں۔ اس کے بعد ہے جی بیماریوں کو نظر انداز کرنا۔ یہ میں نے اپنی ماں کو بھی دیکھا ہے، ہم عورتیں زیادہ تر یہ اپنی بیماریوں کو نظر انداز کرتی ہیں۔ بہت سی خواتین ایسی ہیں جو اپنی صحت کو بالکل فوکس ہی نہیں کرتی، ان کو نظر انداز کرتی ہیں۔ کسی کے پاس وقت نہیں ہے تو کسی کے پاس پیسے کی کمی ہے، لیکن یہ جو ہمارا ایٹیٹیوڈ ہے کہ بیماریوں کو، چھوٹی بیماریوں کو، چھوٹی تکالیف کو نظر انداز کر دینا، کیونکہ آج کل کا دور ایسا ہے چھوٹی بیماریوں کو بڑی بیماریوں میں تبدیل ہوتے ٹائم نہیں لگتا، تو سال میں کم از کم ایک مرتبہ اپنا مکمل ٹیسٹ لازمی کروائیں۔ کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں نا کہ جو شروع میں پکڑی جائے تو آسانی سے ٹھیک بھی ہو جاتی ہے اور ان کا علاج ہو جاتا ہے، لیکن کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں اگر وقت زیادہ گزر جائے تو بہت نقصان دہ ہوتی ہیں۔ اور ہم خواتین کو اکثر پھر اس ٹائم بیماری کا پتہ لگتا ہے جب وہ بالکل اینڈ پہ پہنچی ہوتی ہے، جب ہماری برداشت ختم ہو جاتی ہے، پھر ہم ٹیسٹ کروانے چلتے ہیں۔ تو بہتر ہے کہ اپنا ایئرلی اپنا ٹیسٹ لازمی کروائیں۔ اچھا، نیکسٹ جو ریزن مجھے نظر آتی ہے وہ ہے پانی کی کمی اور ایکسرسائز کی کمی، اور ایکسرسائز نہ کرنا یا کمی کہہ لیں۔ اچھا، اکثر خواتین پورا دن گھر میں کام کرتی ہیں اور وہ سمجھتی ہیں کہ ہماری ایکسرسائز ہو گئی ہے۔ اکثر یہ کوشچن پوچھا بھی جاتا ہے کہ ہم تو پورا دن کام کرتی ہیں تو کیا اس سے ہماری ایکسرسائز ہو جاتی ہے؟ تو لیکن یہ اس سے ایکسرسائز نہیں ہوتی ہے، کیونکہ ہم چھوٹے چھوٹے اسٹیپ لے کے ادھر ادھر کام کرتے رہتے ہیں۔ تو ایکسرسائز جو ہے وہ لازمی کریں، صبح 5 سے 10 منٹ اپنے لیے لازمی نکالیں۔ اب تو ایسی ورزش انڈور آؤٹ ڈور ساری آپ کو نیٹ سے اویلیبل ہوتی ہیں، کوئی بھی نکالیں 5-10 منٹ کے لیے کم از کم۔ اپنی جو ورزش کی ٹائمنگ ہے بچوں کے اٹھنے سے پہلے ہی سیٹ کر لیں، یا اکثر شام کو بچے ٹیوشن گئے ہوتے ہیں اس ٹائم تھوڑی سی واک کرائیں۔ اپنے آپ کو فٹ رکھیں گی تو گھر بھی آپ کا ڈسٹرب نہیں ہوگا۔ میں نے جو دیکھا ہے کہ اکثر خواتین پورا دن کام کرتی رہتی ہیں اور پانی بہت کم پیتی ہیں۔ اگر آپ پانی کا انٹیک مسلسل اپنا رکھیں گی ڈیلی کی بیس پہ، جتنی آپ کی باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے 8 سے 10 گلاس، سر کے مسائل، بالوں کے، اور خاص طور پہ آج کل جو زیادہ عورتوں کو ہونے لگ گیا ہے مائیگرین کا مسئلہ، آپ کی باڈی ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتی ہے، تب بھی آپ کی جسم میں ویسے ہی جان محسوس نہیں ہوتی ہے۔ تو کم از کم 8 سے 10 گلاس پانی ضرور پئیں تاکہ آپ کی چھوٹے چھوٹے مسائل جو ہیں وہ آپ کے لیے پرابلم کا باعث نہ بنے۔ اچھا، ایک اور جو پرابلم مجھے نظر آتی ہے وہ ہے ہارمونز کی جو تبدیلیاں ہیں، خاص طور پر خواتین میں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ تھائرائیڈ کا مسئلہ ہو جاتا ہے یا ہارمونز میں تبدیلیاں شروع ہو جاتی ہے، اکثر ڈلیوری کے بعد اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ تھکاوٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ اکثر ڈلیوری کے بعد عورتیں آپ نے دیکھا ہوگا چڑچڑی ہو جاتی ہیں اور غصہ کرنے لگ جاتی ہیں، ہائپر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، تو وہ اس کے اندر جو ہے ایک ماں بننے کے بعد جو ہارمونز کا جو بیلنس ہونا ہے وہ بہت بڑی وجہ ہوتی ہے عورتوں میں تھکاوٹ کی۔ اور 40 سال کے بعد تو پتہ ہے کہ آپ کو ہارمونز میں اور بھی زیادہ تیزی سے جو ہے آپ کی چینجنگ ہوتی ہے، کیونکہ وہ بند ہونے کی پیریڈز آپ کے بند ہونے کی طرف ہوتا ہے، تو وہ اور بھی زیادہ چینجنگ آپ کی باڈی میں ہوتی ہے، تو اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے۔ تو ہارمونز کا اگر آپ کو کوئی ایشو ہے آپ غور کریں تو اپنے ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کریں۔ اس کے علاوہ میڈیکلی ایشوز ہو سکتے ہیں آپ کو، مثلاً اگر آپ مسلسل تھکی ہوئی رہتی ہیں تو کوشش کریں کہ آپ اپنے ٹیسٹ کروائیں۔ انیمیا بھی ہو سکتا ہے آپ کو، شوگر کا، تھائرائیڈ کا، ڈپریشن کا۔ ڈپریشن بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے جس کو ہم لوگ بیماری ہی نہیں سمجھتے ہیں۔ تھکاوٹ کی جو سب سے بڑی وجہ مجھے نظر آتی ہے ہماری
ارد گرد کے لوگوں میں دیکھتے ہیں جوائنٹ فیملی سسٹم بھی ہوتا ہے، ویسے بھی فیملیز کے اور بھی بہت سے ایشوز ہوتے ہیں۔ اب آج کل بچیوں کے رشتے نہیں ہوتے ہیں، تو یہ ڈپریشن جو ہے وہ بھی اس کی بہت بڑی ریزن ہے۔ یہ ایک سائلنٹ کلر ہے، جو اس کو تو ہم بیماری ہی نہیں سمجھتے۔ ہم صرف شوگر کو، بلڈ پریشر کو، دل یا گردوں کا کوئی مسئلہ ہو گیا، اس کو صرف ہم لوگ بیماریاں سمجھتے ہیں۔ ڈپریشن مین ریزن جو مجھے لگتا ہے زیادہ تھکاوٹ کا، جو اکثر کوئی بھی بیماری نظر نہیں آتی ہے، سارا کچھ ٹھیک ہوتا ہے، تو ڈپریشن کی طرف ہمارا دھیان ہی نہیں جاتا ہے۔ تو ڈپریشن بھی ایک مین ریزن ہو سکتا ہے۔ تو کوشش کریں، چیک کریں کہ آپ میں سے ان میں سے کون سی علامات ہیں جو آپ کے ساتھ مسلسل رہتی ہیں۔ تو آپ اپنے کسی بھی ڈاکٹر سے رابطہ کریں، اور یاد رکھیں کہ صحت سب سے بڑی دولت ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔